बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहयाउल उलूम को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं दूसरी फसल, तदरीजन रहनुमाई करने की वजह और एतकाद के दर्जात। जान लें कि हमने जो कुछ अकीदे के बारे में ज़िक्र किया है वो बच्चे की इब्तदाई तरबियत में उसके सामने रखा जाए कि वो उसे इस तरह याद कर ले कि बड़ा होने के बाद थोड़ा थोड़ा करके उसका मफहूम वाज़ेह होता रहे। शुरू में वो याद करे, फिर समझेगा, फिर अकीदा और यकीन रखेगा, फिर उसकी तस्दीक करेगा। और ये बात बच्चे को किसी दलील के बगैर हासिल होती है। ये अल्लाह ताला के फजल व करम से है कि वो इब्तदाई मराहिल तरबियत में इंसान के दिल को किसी हुज्जत और दलील के बगैर ईमान के लिए खोल देता है। और इस बात का इनकार कैसे किया जा सकता है जबकि अवाम के तमाम अकायद महज तलकीन और तकलीद हासिल पर मबनी होते हैं। हाँ, जो अकीदा महज तकलीद से हासिल होता है वो इब्तिदा में किसी न किसी इजाफ से खाली नहीं होता, यानी अगर उसके खिलाफ बात आ जाए तो वो जवाल को तोल करता है। लिहाजा बच्चे और आम आदमी के दिल में उसे पक्का करना और साबित कर देना ज़रूरी है ताकि वो मजबूत हो जाए और उसमें तजल्जुल ना हो। लेकिन उसकी तकवीयत और असबात का तरीका कलाम व मनाजरे का फ़न जानना नहीं, बल्कि वो कुरान पाक की तलावत व तफसीर नीज़ हदीस पढ़ने और उसके मायने में मशगूल होता है। नीज़ वो इबादत के वज़ाइफ में मशगूल हो। पस कुरान पाक के दलाइल और हुज्जत जब उसके कान में पड़ेगी तो उसका अकीदा हमेशा मजबूत होगा। और बाज़ औक़ात उस पर अहादीस और उनके फ़वाइद से शवाहिद वारिद होते हैं। कभी कभी उस पर इबादत और उनके वज़ाइफ की रोशनी फैलती है और बाज़ औक़ात सालिहीन को देखता और उनकी मजलिस से इख्तियार करता है। बिलखसूस जब उनकी बातें सुनता और उनकी शक्ल सूरत को देखता है कि वो अल्लाह ताला से डरते हैं और उसके लिए खशू व हज़ू का इजहार करते हैं तो ये बात भी उस पर असरअंदाज होती है। बस पहली बार की तलकीन सीने में बीज डालने की तरह है और ये असबाब खेती को सिराब करने और उसकी देखभाल की तरह हैं, यहाँ तक कि वो बीज बढ़ता है, मजबूत होता है और एक ऐसे पाकीज़ा दरख्त की तरह बुलंद होता है जो रासिख होता है। उसकी जड़ कायम और टहनियाँ आसमान में हैं। और चाहिए कि उस बच्चे के कान को मनाजराना गुफ्तगू से बहुत ज़्यादा बचाए, क्योंकि ये मनाजराना गुफ्तगू तरबियत के मुकाबले में उसके जहन को ज़्यादा ख़राब करेगी। नीज़ इस्लाह की निस्बत फसाद ज़्यादा पैदा करेगी, बल्कि झगड़े वाली बातों से उसको तक़वियत देना ऐसा है जैसे कोई शख्स लोहे के हथौड़े से दरख्त को कूटे ताकि वो मजबूत हो, लेकिन वो तो टुकड़े टुकड़े हो जाता है, बल्कि बाज़ औक़ात तो वो टूट फूट कर ख़राब हो जाता है। और आमतौर पर ऐसा ही होता है। इस सिलसिले में बतौर बयान मुशाहिदा किफ़ायत करता है और ये वाज़ेह दलील है। अवाम में से नेक और मुत्तकी लोगों के अकीदे का मुकाबला मुनाज़रीन और कलामी लोगों के अकीदे से किया जाए तो तुम देखोगे कि आम आदमी का अकीदा कायम रहने में बुलंद टीले की तरह है जिसे आफात और बिजलियां हरकत नहीं दे सकती, जबकि मनाज़िर मुतकल्लिम जो हिफाजत करने वाला है उसका अकीदा मनाजराना गुफ्तगू की तकसीमात की वजह से उस धागे की तरह है जो फ़ज़ा में लटका हुआ हो, कभी उसे इधर हवा कभी उसे इधर ले जाती है और कभी उधर। लेकिन जो आदमी उनसे किसी अकीदे की दलील सुनता है तो बतौर तकलीद उसे कबूल कर लेता है, जैसे वो नफ्स अकीदा को तलकीदन हासिल करता है, क्योंकि दलील सीखने और मदलूल सीखने में कोई फ़र्क नहीं। बस दूसरे को दलील बताना और चीज़ है, जबकि दलील से इस्तदलाल करना दूसरी बात है और वो उससे दूर है। फिर जब बच्चे की उस अकीदे पर तरबियत की जाए तो दुनिया का माल कमाने में मशगूल होने की वजह से उसके लिए कोई दूसरा दरवाज़ा नहीं खुलेगा, लेकिन वो अहले हक का अकीदा अपनाने की वजह से आखिरत में अजाब से महफूज रहेगा, क्योंकि शरीयत ने अरब के उजड़ लोगों को इन अकायद के ज़ाहिर को अपनाने के साथ यकीनी तस्दीक से ज़्यादा का मुकल्लफ नहीं बनाया। जहाँ तक बहस और तमहीस और दलाइल को मुनज़्ज़म करने का ताल्लुक है तो वह कतन इसका मुकल्लफ नहीं, और अगर वह आखिरत के रास्ते पर चलने वालों में शामिल होना चाहे और तौफीक उसकी मददगार हो, यहाँ तक कि वो अमल में मशगूल हो जाए, तकवा को इख्तियार करे और नफ्स को ख्वाहिशात से रोके, रियाजत व मुजाहिदा में मशगूल हो, तो उसके लिए हिदायत के दरवाजे खुलते हैं जो नूर इलाही के साथ उस अकीदे के हक़ाइक़ से मुनकशिफ होते हैं। वो नूर इलाही जो मुजाहिदे के सबब उसके दिल में डाला जाता है, और ये वादा खुदाबंदी का ऐफ़ा है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम
سبولنا وان اللہ لمع المحسنین۔ ترجمہ، اور وہ لوگ جو ہمارے راستے میں مجاہدہ کرتے ہیں ہم انہیں اپنے راستوں کی رہنمائی کرتے ہیں، اور بے شک وہ نیکوکار لوگوں کے ساتھ ہوں گے۔ یہی نفیس جوہر ہے جو صدیقین اور مقربین کے ایمان کی غائط ہے، اور وہ راز جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے سینے میں رکھا گیا جب آپ کو مخلوق ماسوائے انبیاء کرام کے ہر فضیلت دی گئی، اسی کی طرف اشارہ ہے۔ اس راز بلکہ ان تمام رازوں کے درجات ہیں جو اللہ تعالیٰ کے غیر ہے، بچتے ہوئے نظافت و طہارت حاصل کرنے کی وجہ سے مجاہدے اور باطنی درجات کے مطابق ہوتے ہیں، نیز نور یقین سے روشن ہونے سے حاصل ہوتے ہیں، اور یہ تفاوت اسی طرح ہے جس طرح طب، فقہ اور باقی علوم کے اعتبار سے لوگوں میں فرق ہوتا ہے، کیونکہ یہ اختلاف اجتہاد میں تفاوت نیز عقل مندی اور دانائی کے اعتبار سے فطرت میں تفاوت کی وجہ سے ہوتا ہے، اور جس طرح یہ علمی درجات بے انتہا ہیں اسی طرح اسرار کے یہ درجات بھی بے شمار ہیں۔ سوال، اگر تم کہو کہ کیا علم کلام و مناظرہ کا حصول ستاروں کے علم کی طرح ہے یا مباح ہے یا مستحب؟ جواب، تو اس کا جواب یہ ہے کہ لوگوں نے اس سلسلے میں مختلف انداز میں غلو کیا اور حد سے تجاوز کیا ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ یہ بدعت و حرام ہے، اور اگر بندہ شرک کے علاوہ گناہوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے تو یہ اس سے بہتر ہے کہ وہ علم کلام کے ذریعے ملاقات کرے۔ بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ واجب اور فرض ہے، یا تو فرض کفایہ ہیں یا فرض عین، نیز یہ بہترین عمل اور قرب خداوندی کا اعلیٰ ذریعہ ہے، کیونکہ اس سے علم توحید ثابت ہوتا ہے، اور یہ علم دین کی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ حضرت امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، امام سفیان ثوری اور تمام گزشتہ محدثین علیہم الرحمہ نے اسے حرام قرار دیا ہے۔ حضرت ابن عبدالعالی فرماتے ہیں، جس دن حضرت امام شافعی رحم اللہ کا حفظ فرد نامی متزلی کلامی سے مناظرہ ہوا تو حضرت امام شافعی رحم اللہ نے فرمایا کہ اگر بندہ اللہ تعالیٰ سے یوں ملے کہ وہ شرک کے علاوہ تمام گناہوں کا مرتکب ہو تو یہ اس بات سے بہتر ہے کہ وہ علم کلام میں سے کسی چیز کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے۔ فرماتے ہیں، میں نے حفص سے وہ کلام سنا ہے جسے میں بیان نہیں کر سکتا۔ وہ مزید فرماتے ہیں کہ مجھے اہل کلام سے ایسی بات کی اطلاع ملی ہے جس کا مجھے بالکل گمان نہ تھا، اور اگر بندہ ہر اس بات میں مبتلا ہو جس سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے تو یہ علم کلام میں غور و فکر کرنے سے بہتر ہے۔ کرائسی نے حضرت امام شافعی رحمہ اللہ سے نقل کیا کہ آپ سے علم کلام سے متعلق کوئی بات پوچھی گئی تو آپ کو غصہ آیا، آپ نے فرمایا حفص فرد اور اس کے ساتھیوں سے پوچھو، اللہ تعالیٰ انہیں ذلیل کرے۔ حضرت امام شافعی رحمہ اللہ بیمار ہوئے تو حفص فرد آپ کے پاس آیا اور پوچھا میں کون ہوں؟ آپ نے فرمایا تو حفص فرد ہے، اللہ تعالیٰ تیری حفاظت اور رعایت نہ فرمائے یہاں تک کہ تو اپنے اس عمل سے توبہ کرے جس میں تو مبتلا ہے۔ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر لوگوں کو معلوم ہوتا کہ علم کلام میں کس قدر خواہشات پوشیدہ ہیں تو وہ اس سے اس طرح بھاگتے جس طرح شیر سے بھاگتے ہیں۔ آپ نے فرمایا جب تم کسی آدمی کو یہ کہتے ہوئے سنو کہ اسم مسمی ہے یا غیر مسمی تو گواہی دو کہ وہ کلامی شخص ہے اور اس کا کوئی دین نہیں۔ زعفرانی نے کہا، حضرت امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اہل کلام کے بارے میں میرا فیصلہ یہ ہے کہ انہیں لاٹھی سے مارا جائے اور قبیلوں اور خاندانوں میں پھیرا جائے اور کہا جائے کہ جو لوگ کتاب و سنت کو چھوڑ کر علم کلام میں مصروف ہوتے ہیں ان کی سزا یہی ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے فرمایا علم کلام سے تعلق رکھنے والا کبھی بھی فلاح نہیں پا سکتا، اور جب بھی تم کسی شخص کو دیکھو کہ وہ کلام میں غور و فکر کرتا ہے تو اس کے دل میں ضرور فساد ہوگا۔ انہوں نے کلام کی مذمت میں مبالغے سے کام لیا، حتیٰ کہ حارث محاسبی کو ان کے زہد و تقوی کے باوجود چھوڑ دیا، کیونکہ انہوں نے بدعتیوں کے رد میں ایک کتاب لکھی تھی۔ آپ نے فرمایا تیرے لیے خرابی ہو، کیا تم نے پہلے ان کی بدعت ذکر کر کے پھر ان کا رد نہیں کیا؟ کیا تو اپنی تصنیف کے ذریعے لوگوں کو بدعت کے مطالعے اور ان شبہات میں غور و فکر کی ترغیب نہیں دے رہا، اور اس طرح تو ان کو اپنی رائے پیش کرنے اور اس پر بحث کی دعوت دے رہا ہے؟ حضرت امام احمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں علماء کلام زندیق بے دین ہیں۔ حضرت امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر علم کلام والے کے مقابلے میں زیادہ تیز شخص آ جائے تو کیا وہ اپنے لیے ہر روز ایک نیا دین ایجاد کرے گا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ لڑنے والوں کے اقوال ایک دوسرے کے خلاف ہوتے ہیں۔ امام مالک رحمہ اللہ ہی نے فرمایا بدعتی اور خواہش پرست کی گواہی قبول نہیں۔ آپ کے بعض شاگردوں نے ان کے قول کا مطلب یوں بیان کیا ہے کہ خواہشات والوں سے ان کی مراد اہل کلام ہیں، وہ جس مذہب پر بھی ہوں۔ حضرت امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے فرمایا جس نے کلام کے ذریعے علم کو طلب کیا وہ بے دین ہو گیا۔ حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا اہل ہوا یعنی خواہش والوں کے ساتھ نہ مناظرہ کر، نہ اس کے پاس بیٹھو اور نہ ہی ان کی گفتگو سنو۔ پہلے محدثین اس بات پر متفق ہیں، ان کی طرف سے اس کے خلاف جو سخت اقوال منقول ہیں وہ بے شمار ہیں۔
وہ فرماتے ہیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم دوسرے لوگوں کی نسبت حقائق کی زیادہ پہچان رکھنے والے اور ترتیب الفاظ میں زیادہ فصیح تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اس کلام کو اس سے پیدا ہونے والے شر کی وجہ سے چھوڑا۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ، جو لوگ بحث و کلام یعنی مناظرہ بازی میں زیادہ پڑے ہیں وہ ہلاک ہوئے، 3 بار فرمایا۔ ان حضرات نے اس بات سے بھی استدلال کیا ہے کہ اگر یہ کلام دین سے ہو یا تو یہ ان اہم امور سے ہوتا ہے جن کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، طریقہ سکھایا، ان امور اور ان کے حاصل کرنے والوں کی تعریف فرمائی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے استنجا کی تعلیم دی، علم فرائض کی طرف بلایا اور اسے لوگوں کی تعریف فرمائی، لیکن آپ نے تقدیر میں بحث کو منع فرمایا اور ارشاد فرمایا امسکو عن القدر، ترجمہ تقدیر میں بحث سے اجتناب کرو۔ صحابہ کرام ہمیشہ اسی پر عمل پیرا رہے اور استاد سے آگے بڑھنا سرکشی اور علم ہے۔ وہ حضرات استاد اور پیشوا تھے اور ہم ان کے پیروکار اور شاگرد ہیں۔ دوسرا گو یوں استدلال کرتا ہے کہ اگر کلام سے منع لفظ جوہر عرض اور اس طرح کی دوسری غیر مانوس اصطلاحات ہیں جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے دور میں معروف نہ تھیں، تو بات آسان ہے، کیونکہ ہر علم میں سمجھانے کے لیے اصطلاحات ایجاد ہوتی ہیں، جیسے حدیث، تفسیر اور فقہ وغیرہ، جیسے قیاس کی اصطلاحات، نقص، کسر، ترکیب، تعدیہ اور فساد، وضع وغیرہ۔ اگر ان لوگوں پر پیش کی جاتی تو وہ انہیں نہ سمجھتے، تو مقصود صحیح ہر دلالت کے لیے عبارت نکالنا، کوئی اصطلاح بنانا ایسے ہی ہے جیسے مباح جائز قائم کے لیے نئی شکل پر برتن بنانا۔ اگر معنی کے اعتبار سے خرابی ہو تو ہماری مراد صرف یہ ہے کہ ہم عالم کے حادث ہونے اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور صفات کو شریعت کے مطابق پہچاننے کے لیے دلیل حاصل کریں، تو دلیل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی معرفت کیسے حرام ہوگی؟ اور اگر علم کلام اس لیے منع ہے کہ اس کی وجہ سے افتراق، تعصب اور عداوت و نفرت پیدا ہوتی ہے، تو یقیناً یہ حرام ہوگا اور اس سے بچنا ضروری ہوگا، جس طرح علم حدیث، تفسیر اور فقہ کی وجہ سے تکبر، خود پسندی، ریاکاری اور حکومت طلبی کی خواہش پیدا ہو تو وہ حرام ہے اور اس سے بچنا ضروری ہے، لیکن اس وجہ سے کہ علم ان خرابیوں تک پہنچاتا ہے، علم کو چھوڑنا صحیح نہیں، اور کس طرح علم کلام کے ذریعے دلیل تک پہنچنا اور اس میں بحث کرنا منع ہوگا، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہاتھ برہانکم، اپنی دلیل لاؤ۔ اور ارشاد خداوندی ہے لیخلق من ہلک عن بینات ویحیی من حی عن بینات، ترجمہ تاکہ جس نے ہلاک ہونا ہے وہ دلیل دیکھ کر ہلاک ہو، اور جس نے زندہ رہنا ہے وہ بھی دلیل کی بنیاد پر زندہ رہے۔ اور ارشاد باری تعالیٰ ہے ان عندکم من سلطان بہذا، ترجمہ تمہارے پاس اس پر کوئی دلیل نہیں، سلطان سے مراد حجت و دلیل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قل فللہ الحجۃ البالغہ، ترجمہ آپ فرما دیجئے پس مقصد تک پہنچنے والی دلیل اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ نیز ارشاد خداوندی ہے عالم تری الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ، ترجمہ کہ آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ان کے رب کے بارے میں جھگڑا کیا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَأَبُہِتَ الَّذِي کفر، پس وہ کافر مبہوت حیران ہو کر رہ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کے بارے میں یہ بات تعریف کے طور پر فرمائی کہ انہوں نے اپنے مخالف نمرود کے سامنے دلائل پیش کیے، اس سے بحث کی اور اسے خاموش کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَتِلْكَ حجاتنا آتینہا ابراہیم علی قومی، ترجمہ اور یہ ہماری دلیل ہے جو ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عطا کی۔ ارشاد خداوندی ہے قولوا یا نوح قد جادلتنا فاکثرت جدالنا، ترجمہ انہوں نے کہا اے نوح علیہ السلام بے شک آپ نے ہم سے جھگڑا کیا اور بہت زیادہ جھگڑے۔ اور فرعون کے قصے میں فرمایا وما رب العالمین اولو جئتک بشیء مبین، ترجمہ خلاصہ کلام یہ ہے کہ قرآن مجید میں اول سے آخر تک کفار کے خلاف دلائل ہیں، توحید کے بارے میں متکلمین کی بہترین دلیل یہ ہے۔ ارشاد خداوندی ہے لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لا فسادتا، ترجمہ اگر ان دونوں زمین و آسمان میں اللہ تعالیٰ کے سوا معبود ہوتے تو ان کا نظام بگڑ جاتا۔ اور نبوت کے بارے میں بہترین دلیل یہ ہے وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، ترجمہ اور اگر تمہیں اس کلام میں شک ہو جو ہم نے اپنے خاص بندے پر نازل کیا تو اس کی مثل کوئی صورت لے آؤ۔ قیامت کے دن زندہ ہونے پر یوں دلیل دی قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ، ترجمہ آپ فرما دیجئے اسے مخلوق کو وہی زندہ کرے گا جس نے اسے پہلی مرتبہ پیدا فرمایا۔ اس کے علاوہ بھی آیات و دلائل ہیں۔ انبیاء کرام ہمیشہ منکرین کے خلاف دلائل دیتے رہے اور ان سے مجادلہ کرتے رہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَجَادِلُوهُم بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، اور ان کفار سے نہایت اچھے طریقے سے مجادلہ کیجیے۔
सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम भी मुनकिरीन के खिलाफ दलाइल पेश करते और उनसे मुजादला करते, लेकिन उनका ये अमल ज़रूरत के वक्त होता था और उनके दौर में इसकी बहुत कम ज़रूरत पड़ती थी। बिदअतियों को सबसे पहले मुजादला के तरीके पर जिस शख्सियत ने दावत हक दी वो हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु हैं। जब आपने हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को खारजियों की तरफ भेजा तो उन्होंने उनसे गुफ्तगू करते हुए फरमाया, तुम्हें अपने इमाम की कौन सी बात अच्छी नहीं लगी? उन्होंने जवाब दिया कि उन्होंने हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने जंग लड़ी, लेकिन ना तो कोई कैदी बनाया और ना ही माल गनीमत हासिल किया। उन्होंने फरमाया, ये तो कुफार के साथ लड़ाई की बात है। बताओ, अगर जंग जमल में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कैद कर ली जाती और वह तुम में से किसी के हिस्से में आती, तो क्या तुम उनसे वो बात हलाल समझते जो अपनी ममलूका से हलाल जानते हो, हालांकि वो तुम्हारी माँ है और ये नस कुरानी से साबित है? उन्होंने जवाब दिया, नहीं। तो इस तरह उनके इस मुजादला दलाइल देने से 2000 खारजियों ने इताअत कबूल की। मनकूल है कि हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह ने एक मुनकर तकदीर से मुनाजरा किया तो वह इनकार तकदीर के अकीदे से ताइब हो गया। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने तकदीर के मुनकर से मुनाजरा किया। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने यज़ीद बिन उमैरा से ईमान के बारे में मुनाजरा किया। हज़रत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, अगर तुम कहो कि मैं मोमिन हूँ तो तुम ज़रूर कहोगे कि मैं जन्नत में जाऊँगा। यज़ीद बिन उमैरा ने कहा, ऐ सहाबी रसूल रज़ियल्लाहु अन्हु, ये आपकी लफ्ज़िश है। कहा, ईमान ये नहीं कि तुम अल्लाह ताला, उसके फरिश्तों, उसकी किताबों, उसके रसूलों, क़यामत के दिन जिंदा होने और मीज़ान पर ईमान लाओ, नमाज कायम करो और ज़कात दो, और हम गुनाहगार हैं। अगर हमें मालूम हो कि हमारे गुनाह बख्श दिए जाएंगे तो ये भी जान लेंगे कि हम जन्नत में जाएंगे। इसीलिए हम कहते हैं कि हम मोमिन हैं, लेकिन हम ये नहीं कहते कि हम अहले जन्नत से हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, तुमने सच कहा, अल्लाह की कसम मेरी खता थी। तो यूँ कहना चाहिए कि इस सिलसिले में वो कम गौर करते थे, ज़्यादा नहीं। थोड़ी देर करते थे, ज़्यादा वक्त नहीं। वो ज़रूरत कहे वक्त गौर करते थे। वो उसे तसनीफ़ व तदरीस और पेशे का दर्जा नहीं देते थे। तो कहा जा सकता है कि उनका ज़्यादा गौर न करना इस वजह से था कि उन्हें ज़रूरत कम पड़ती थी, क्योंकि उस ज़माने में बिदात ज़ाहिर नहीं होती थी, और वो ज़्यादा देर बहस इसलिए नहीं करते थे क्योंकि उनका मकसद मुखालिफ को खामोश कराना, उसे मोतरफ बनाना, हक को वाज़े करना और शुबे को ज़ायल करना था। अगर मुखालिफ का एतराज़ या इसरार तूल पकड़ता तो उनका इल्ज़ाम भी तवालत इख्तियार करता। वो इस काम को शुरू करने के बाद हाजत का अंदाज़ा किसी तराजू या दूसरे पैमाने के साथ नहीं लगाते थे। इस सिलसिले में उनके तदरीस व तसनीफ के पीछे न पड़ने का जो मसला है, तो फ़िक़्ह, तफसीर और हदीस में भी उनका यही तरीका था। तो अगर फ़िक़्ह में तसनीफ़ व तालीफ और ऐसी सूरतें बनाना जो शाज़ व नाज़िर वाक़या होती हैं, इस मकसद के लिए जायज़ हैं कि जिस दिन ये बात वाक़या होगी, काम आएगी, अगरचे नादिर हों और ज़कावत धनी हासिल होगी, तो हम मुजादला इसीलिए तरतीब देते हैं कि जब कोई शुबा पैदा हो या कोई बिदअती जोश में आए या ज़कावत ज़हनी व फ़िक्री हासिल हो तो काम आए, या इसलिए कि दलाइल जमा हों और ज़रूरत के वक्त गौर व फिक्र की बजाय फौरी तौर पर पेश किए जाएँ। जैसे कोई शख्स लड़ाई से पहले जंग के दिन के लिए असला तैयार करता है। तो ये दोनों तरफ के लोगों के दलाइल मुमकिन तरीके पर जिक्र किए गए। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।